बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि अल्लाह के फ़ज़ल और करम से जहाँ कहीं भी होंगे आप खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। तो नाज़रीन, जो मेरे नए आने वाले दोस्त हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में डिस्क्रिप्शन जो है उसको भी आपने ज़रूर विज़िट करना है। उसमें भी आपको पाँच दोस्त होते हैं फिक्स, वो आपको मिलेंगे। तो नाज़रीन, मैंने कभी भी किसी दोस्त को नहीं कहा कि मेरी वीडियो फुल देखें। अपनी मर्ज़ी है आपकी, जहाँ तक आपको अच्छी लगे वहाँ देखें। ये बात वीलॉगिंग का जो सिलसिला होता है, इसमें किसी को मैं क्या फ़ोर्स करूं कि ऐसा करो या ऐसा करो। जब तक आपको अच्छा लगे वो आप कीजिए, जो आपको अच्छा नहीं लगता वो मत कीजिए। तो मुझे 1 साल से ज़्यादा हो गया है। लोग देखे कि 1 साल में कहाँ से कहाँ पहुँच गए, लेकिन मैं मसरूफ़ हूँ अपनी ज़िंदगी में, अपने काम कर रहा हूँ। ये तो मेरा पार्ट टाइम जॉब है और पार्ट टाइम फ़न है अल्हम्दुलिल्लाह, और फ़न को मैं एंजॉय कर रहा हूँ। तो इसलिए मैं किसी को फोर्स नहीं करता। बस ठीक है, चलो सही है, जो दोस्त गपशप लगाना चाहता है, ये दुनिया के किसी कॉर्नर से भी मेरे साथ अटैच होना चाहता है, तो मैं तो उसको वेलकम करता हूँ। तो मैं तो ये नहीं कि कभी भी ऐसा किया हो कि वो बंदे कहते हैं ना, अक्सर दोस्त वो जुमला इस्तेमाल करते हैं, वीडियो को जो बेल है उसको दबा दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं नहीं कहता किसी को भी, क्योंकि अगर मैं कहूँ कि आप मेरी दोस्तों के साथ शेयर करें, कोई मेरा ख्याल है नामुमकिन सा ये काम है। पता नहीं, जो वायरल है, वायरल भी पता नहीं उसी के चक्कर में है सारी दुनिया, मेरी वीडियो वायरल हो जाए। तो शायद मेरी भी ख्वाहिश यही है, लेकिन मैं नहीं मानता। मैं चाहता हूँ कि मैं इस पे काम करते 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 एक दिन अपनी मंज़िल पे पहुँच जाऊँ और आहिस्ता आहिस्ता अपनी मंज़िल पे जाऊँ। इंशाअल्लाह कभी मौका मिला, अल्लाह ताला ने दिया, जो मैं चाहता हूँ, ये व्लॉगिंग जो है वो इसको किसी और मूड में हम लेके आएंगे। लेकिन वो अल्लाह ने मौका दिया तो फिर पता नहीं कब कितना टाइम लगे, ये मुझे भी मालूम नहीं है। तो कई दोस्त ऐसे हैं कि जो है हेल्प करते हैं या कहते हैं कि आपकी हेल्प हम करते हैं, तो इसको जल्दी से मोनेटाइज करवा लो। ये मैं इसमें मुझे बहुत मज़ा आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं एंजॉय कर रहा हूँ। इसी तरह जब ये मोनेटाइज हो जाएगा तो शायद मैं इतना एंजॉय ना कर सकूँ जितना आज कर रहा हूँ। तो नाज़रीन, एक तो थी ये बात है। तो एक काफ़ी दिन पहले एक दोस्त ने जो कमेंट्स किया, उसने कहा कि तुम्हें जहाँ मैं रहता हूँ, ये जो आप बैठे देख रहे हैं ये टाउन, इसको आपको मैं 2-3 व्लॉग दिखाया भी था, ये शिटल जो पीछे, वो कहता इसका नाम है नेल्सन टाउन, नेल्सन लिंकाशायर का ये एरिया है। काउंटी कौंसल है इसकी, जिस तरह के डिस्ट्रिक्ट ज़िला होता है। तो वहाँ भी जाके आपको यूट्यूब की ज़रूरत पड़ी। हाँ, मुझे ज़रूरत पड़ी। अगर मेरे पास ये यूट्यूब ना होती तो आप दोस्त मेरी किस तरह मैं आपसे अटैच होता, कभी भी मैं नहीं हो सकता था। जिस तरह दुनिया में माशाल्लाह पाकिस्तान हो गया, हिंदुस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, स्पेन हो गया, इटली हो गया, या और भी कई कंट्रियों से बहुत सारे, अमेरिका, कनाडा, तो उस दोस्त हैं। तो मैं तो नहीं जानता उनको, वो उनको ऐसे ही जान पहचान बनी इसके ज़रिए से ही। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ा खुशकिस्मती है कि कितने खूबसूरत दोस्त और कितना मज़े का काम है। अल्हम्दुलिल्लाह हम एंजॉय कर रहे हैं। और साथ में जो एक आज का पॉइंट है वो मेरे जहन में आ रहा था। मेरे मोबाइल पे बेल आ गई। मैं दोस्त को कहा था कि मैं टाउन जा रहा हूँ, तो वो अभी कॉल कर रहा है किधर है। हम वॉक पे निकले थे। तो मैं जो है वो रोज़ाना या एक दिन छोड़ के व्लॉग करता हूँ ना, तो उसी वक्त ही करता हूँ। कभी होता है कि दिन को बैठे टाइम मिल गया तो ठीक है कर लिया, वरना ज़्यादातर मेरा व्लॉग आधा घंटा पहले ही होता है, इससे ज़्यादा पहले नहीं होता।
اسی طرح کر کے میں نے سوچا کہ شاید مجھے گورے ہیں تو ٹائم کے ٹائم پہ ہی، کیونکہ میں فل ٹائم جاب کرتا ہوں، 6 بجے کام ختم کیا، گھر آیا، نماز عصر کا ٹائم ہو گیا وہ ادا کی، پھر وہ کھانا کھایا، پھر ابھی واک پہ نکلا، اس طرح کر کے جو میرا پلاننگ ہوتی ہے۔ کبھی کبھی ہو جاتا ہے کہ میں ویلاگ بنا لیتا ہوں، زیادہ تر جو ہے وہ ٹائم پہ ٹائم کی اپلوڈ کرتا ہوں۔ تو ناظرین، ایک چیز جو میرے ذہن میں آ رہی تھی وہ یہ آ رہی تھی کہ کافی پرانی بات ہے، میں نے آج اپنی جو میری ڈائری ہے نا گاڑی میں پڑی ہے کار میں، وہ میں نے کھولی اور پوائنٹ تھے اس میں لکھے ہوئے کن کن پوائنٹ پہ میں نے ویڈیو بنانی ہے، تو کافی پرانا ایک پوائنٹ مجھے مل گیا، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ وہ پوائنٹ یہ تھا کہ میں نے کسی ویڈیو دیکھی دوست کی، تو وہ بات کر رہے تھے کہ تم لوگ ایسا کرو، تم لوگ یعنی کہ جیسا کہ میں آپ کو کہوں کہ تم نے یہ کرنا ہے، میرے ویور ہے، میں ویور کو کہہ رہا ہوں کہ تم، تو مجھے وہ اندازہ ہوا کہ حالانکہ یہ لفظ چلو ٹھیک ہے، پتہ نہیں انہوں نے کس طرح یہ استعمال کیا، میری تو زبان بھی زیب نہیں دیتی کہ میں کسی دوست کو، آپ کو یا کسی کو تم کہوں۔ اور پھر ہم اس یوٹیوب پہ آئے صرف یہ کہ ہم نے خوشیاں ایک دوسرے کے ساتھ بانٹنی ہے، صرف اپنی خوشیاں، غم تو زندگی، ہر انسان کی زندگی میں کوئی نہ کوئی پریشانیاں ہوتی ہیں، میری بھی زندگی میں پریشانیاں ہیں، مسئلے مسائل ہیں، لیکن میں یہ تو نہیں کہ ان کو مسائل کو ادھر لے کے بیٹھ جاؤں، آپ کے سامنے رکھوں، یہ میرے مسئلے ہیں، شاید کوئی دوست شیئر کر دے، چلو ہمیں دکھ درد بٹانا چاہیے ان کا، لیکن میں تو انشاءاللہ جو ہے وہ خوشیاں بکھیرتے ہیں ہم دوستوں کے ساتھ۔ تو یہی ہے، یہ دیکھا آپ نے کہ پرانے جو ٹیلی ویژن پہ کام کرنے والے لوگ تھے، فار ایگزامپل میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں، میں سنی ہوئی یہ بات ہے، بکلم جو ہے نا وہ ان سے جن کے ساتھ واقعہ ہوا، اپنا اللہ تعالیٰ گریک رحمت کرے، اپنے پاکستان کے بڑے نامور گلوکار تو نہیں تھے، اداکار تھے، طارق عزیز مرحوم، اللہ تعالیٰ انہیں گریک رحمت کرے، تو سرچشمہ تھے وہ ٹیلی ویژن کا اور ریڈیو کا۔ انہوں نے مجھے ایک ٹیلی ویژن میں انہوں نے انٹرویو دیا، تو انہوں نے کیا کہا کہ ایک دن ایسا ہوا کہ میرے بھائی کی وفات ہو گئی، میرا پروگرام ان کا چلتا تھا پی ٹی وی پہ نیلام گار اس وقت، تو اس کا ٹائم تھا ریکارڈنگ کا بھی، کہنے لگے کہ میں اس کا یعنی کہ جنازہ چھوڑ کے اپنا آ کے ریکارڈنگ کروانے آ گئے، یہ اس طرح کا کام ہے، غم اتنے بلا کے اس پہ آ کے سوشل میڈیا یا کہ ٹیلی ویژن پہ آ کے کام کرنا پڑتا ہے۔ میں تو اس کو بھی اسی طرح ہی لیتا ہوں کہ جو غم ہے ٹھیک ہے، چلو کسی کا ہو تو ہم ضرور بانٹیں گے، لیکن خوشیاں بکھیرنی چاہیے۔ تو بات ہم کر رہے تھے تم لفظ کی، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ جملہ بہت خوبصورت ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ میں پنجاب سے ہوں، ہم پنجابی بولتے ہیں گھر میں، تو یہاں بھی ہم پنجابی بولتے ہیں اور زور دے کے بولتے ہیں، بچوں کے ساتھ بھی۔ انگلش تو بچوں نے جو سیکھ جانی ہے ادھر 2-3 سال میں، جو نیا پیدا ہوگا وہ بھی 4 سال میں سیکھ جائے گا، لیکن پنجابی اور اردو سیکھنے کے لیے اسے بہت ٹائم کی ضرورت ہے، تو اسی لیے ہم گھر میں پنجابی بولتے ہیں کہ اپنی مادری لینگویج جو ہے نا وہ نہ جائے ہاتھ سے، ان کو پتہ چلتا رہے۔ تو پنجابی میں پاکستان میں بھی ہم پنجابی بولتے ہیں گھر میں، ادھر بھی کبھی بھی تم نہیں استعمال کیا یا تو نہیں استعمال کیا، ہم جملہ استعمال کرتے ہیں تہاڈا کی حال ہے، تسی آ جاؤ نا، تسی کھا لو نا، تسی ببو نا، یہی ہم کہتے ہیں چارپائی کے بیٹھنے کے لیے، ادھر آ جاؤ نا، ادھر بیٹھو بڑوں کے لیے۔ تو ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ بڑوں کا احترام کرو اور چھوٹوں سے محبت کرو، تو چھوٹوں سے بھی اس طرح ہی۔ تو یہ تھے کچھ آج کی گپ شپ اور ویلاگ، تو جو جملہ میرے پوائنٹ ذہن میں تھا وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گا۔ تو چلو ناظرین، انشاءاللہ جو ہے وہ ایک نئی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھنا، تو اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے، زندگی بہت خوبصورت ہے، اسے انجوائے کیجیے۔